मामला कितना ही हसास क्यों ना हो, सिचुएशन कितनी सेंसिटिव क्यों ना हो, पाकिस्तानी सियासत के अंदर डल मोमेंट तो आता नहीं है। लेकिन ताज्जुब की बात यह है, जहां मामला इतने हसास हो वहां पर जिन्नों भूतों की बातें होंगी, वहां पर किसी को सियासी चुड़ैल डिक्लेयर किया जाएगा। यानी किसी को ये एहसास ही नहीं कि कोई मामला किस नौयत का है और उस पर थोड़ा सा जो पॉलिटिक्स का थ्रेशोल्ड है उसको कम कर दिया जाए। और अगर क्रिटिसिज्म करना भी है, तनकीद करनी भी है, तो उसको एक खास दायरे के अंदर रहकर किया जाए। एग्जीक्यूटिव डिसीजन मेकिंग के ऊपर सवाल उठाया जाए कि ये तरीका दुरुस्त है, ये तरीका दुरुस्त नहीं है, हक किसका है, किसका प्रिविलेज है कि वो तैनाती करे, किसका प्रिविलेज है कि वो तैनाती ना करे। इस मामले में अगर किसी ने क्रिटिसिज्म करना भी है तो एक दायरा कार के अंदर रहकर करना चाहिए, लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब जो कल एक थोड़ा सा मामला था उसमें एक बेहतरी की सूरत हाल ये सामने आ गई कि अब तक जो जराए बता रहे हैं कि जो समरी है नए डीजी आईएसआई की तकर्री के हवाले से वो पहुंच चुकी है वज़ीर आज़म ऑफिस में, और अब एक बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। और वो नोटिफिकेशन आज भी जारी हो सकता है, शायद 2 दिन बाद जारी हो, उसके हवाले से कोई कंफर्म बात नहीं है। लेकिन जितनी सियासत इस मामले के ऊपर अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान की गई है वो अपनी जगह मौजूद है। लेकिन एक बात जिसकी जिम्मेदार हुकूमत है, और वो क्या है कि जब हुकूमत के अपने रैंक्स के अंदर से ऐसी गुफ्तगू सामने आएगी जहां वफाकी वजीर इत्तलात एक मौक़िफ़ अपनाएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चीफ विप यानी आमिर डोगर साहब, जिनको हमने प्रोग्राम में दावत देने की भी कोशिश की, वो नहीं तशरीफ लाए, उनसे मंसूब जो बयान है वो एक टेलीविजन प्रोग्राम के अंदर वो बयान देते हैं और बड़ा कैटेगोरिकली देते हैं कि वज़ीर आज़म ने काबीना की मीटिंग के अंदर क्या इरशादात किए। तो इस हवाले से फिर सवाल तो उठते हैं, लेकिन ये मामला हल हो चुका है, ये बहरान अब मौजूद नहीं है। और पीएमएलएन की तनकीद के क्या वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान भी उसी सिविलियन सुप्रीमेसी और उसी जिद्दोजहद की बात कर रहे हैं जिसकी बात पीएमएलएन कर रही है? इस पर भी बात हो जाएगी। मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा देता हूँ। उस्मान डार साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया उस्मान डार साहब। आज मैं आपका तारुफ वो कामयाब जवान प्रोग्राम वाला नहीं करवा रहा, आपके ऊपर आज दोहरी चोरी जिम्मेदारी है, तो आपसे हम पूछेंगे। और जनाब सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब हमारे साथ मौजूद है, मरकजी रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। वैसे ही बड़े रिलैक्स रहते हैं, आजकल तो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सड हैं, कम अज़ कम आज तो बहुत ही ज़्यादा रिलैक्सड हैं। बहुत शुक्रिया खोकर साहब आपका। स्टूडियोज़ में हमारे साथ मुल्क के मुमताज़ साफ़ी जनाब इरशाद भट्टी साहब मौजूद हैं। अगर उन्होंने माइक मुझसे छीनने की कोशिश की तो उसका भी इनके साथ हम कुछ करेंगे। भट्टी साहब आपको भी शुक्रिया। और जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर गवर्नर सिंध के तर्जुमान मरियम नवाज शरीफ साहिबा और मियां नवाज शरीफ हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ुबैर साहब आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले डार साहब मुझे ये बताएं, ये तनकीद मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने की है, वो मैं पूछ लेता हूँ ज़ुबैर साहब से कि उस पर नहीं आना चाहिए। अब थोड़ा सा आपको इदराक है इस बात का कि कुछ मामलात बड़े अच्छे तरीके से हैंडल हो सकते हैं, हुकूमत उनमें अगर मैं बहुत ही मोहतात लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि थोड़ा मिस हैंडल कर जाती है उनको। आपकी मुराद नोटिफिकेशन? जी मतलब ये सारे मामले में देखिए, एक तो मैं समझता हूँ कि अगर मैं जनरल बाजवा साहब की बात करूँ तो वो भी एक अदारे के चीफ हैं और उनका भी एक नुक्ता था, और उस नुक्ते की नज़र में जो भी एक चीज़ सामने आती है। दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर हैं, वो भी चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनका भी एक नुक्ता था। और मैं समझता हूँ जब एक मुलाकात हुई और उसमें दोनों एक दरमियानी रास्ते पे मुत्फिक होते हैं, और जैसे आपने खुद फरमाया कि नोटिफिकेशन की तरफ बात जा रही है, तो इसमें मैं नहीं समझता कोई ज़्यादा डिबेट की ज़रूरत है। और जितना ये हसास मामला था, कल मैंने खुद बहुत सारे टॉक शोज़ देखे भी हैं, मैं समझता हूँ इस टॉपिक पर जो खित्ते में भी सिचुएशन चल रही है, हमें इतना खींचने की ज़रूरत नहीं थी। और ख़ास तौर पर जिस तरह का प्रोपोगंडा अपोजिशन ने किया और जो एक था, और आज तो मैं हर देख रहा था ऐसे देखा आपने, वो ऐसे कहते हैं ना, वो आप इंट्रोस्पेक्शन करते हैं ना कि यार हमारी तरफ से कोई बयानात ऐसे नहीं आने चाहिए जो कि गैर मुहतात हों। अब आमिर डोगर साहब बड़ी इलेक्टेड एमएनए हैं, बड़े समझदार आदमी हैं, वो काबीना को कोट करते हुए, वज़ीर आज़म को कोट करते हुए एक बयान देते हैं एक टेलीविजन टॉक शो के अंदर। वज़ीर इत्तलात आके कहते हैं कि जी पता नहीं उन्होंने कहाँ से ईजाद कर लिया। ये बहुत बुरा डिस्प्ले है ऑन पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। देखिए है, ये माजी में भी बहुत, अगर पीएमएलएन की बात करें तो छड़ दो ना, तो है ही पड़े अगे, तो मैं खुद समझता हूँ। जैसे मैंने आपको कहा है कि हिसास जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर अल्फाज का चुनाव, आप देखें पॉलिटिकल डिबेट में आप कोई भी बात कर सकते हैं, किसी फ्लो में भी बात कर सकते हैं, लेकिन कोई ऐसी सिचुएशन जिसमें आपको बड़ा सोच के स्टेटमेंट देने की जरूरत है कि अगर मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं कोई ऐसी बात कर देता हूँ, तो ऑफ कोर्स आज आप मुझे कह रहे हैं जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा यहाँ बैठा है, तो वो कोर्ट अनकोट कर दी जाएगी। लेकिन अगर आप दोनों की बात करते हैं तो मेरे नज़दीक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर
جو کہ ترجمان ہے پوری حکومت کا، ان کی بات کو آپ زیادہ ویٹیج دے سکتے ہیں. یعنی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ کیبنٹ کے اندر آپ کے بہت سے کولیگز بھی ہیں، تو وزیر اعظم نے وہ باتیں نہیں کی جو عامر ڈوگر صاحب نے کی. لیکن دیکھیں بعض دفعہ ایسا ہے کہ آپ کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں، کہنے والا کس انداز سے وہ بات کر رہا ہے، تو وہ بات کی ڈیلیوری میں بھی فرق آ سکتا ہے. کانٹیکسٹ ایک کوئی سی، چلو ٹھیک ہے آپ اس کو سپن دے دیں آپ. لیکن دیکھیں اب آپ میری بات نہ مانیں یار، اگر میں ٹھیک بات کر رہا ہوں، میرا کام یہ ہے نا کہ میں آپ سے مزید سوال کروں، میرا کام یہ ہے. تو آپ کیا چاہ رہے ہیں میں ڈوگر پارٹ 2 چلا دوں؟ وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. لیکن بہتری کی طرف ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ خاص طور پہ میں اپنی عظیم پاک فوج کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. یہ ہمارے ملک کے دشمن ضرور خواہش رکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ساری سچویشن ہے یہ غلط طرف جائے اور ایک سچویشن خراب ہو. اور جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اس وقت جو خطے کی سچویشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگلے آپ دیکھیں گے 1-2 روز میں ویسے بھی 25 روز تک 25 تاریخ تک تو ویسے بھی چارج والا معاملہ ہے. تو اس میں نہیں سمجھتا کہ کوئی زیادہ ابہام نہیں ہونا چاہیے. بالکل. زبیر صاحب میں اپنے مہمانوں سے اجازت لیتے ہوئے میں ذرا آپ سے پوچھ لوں. زبیر صاحب یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے اگر میں اسے کیا کہوں کہ بلو دا بیلٹ جا کر کچھ باتیں کی ہیں، یا انہوں نے وہ باتیں کی ہیں جو شاید نہیں کرنی چاہیے تھی، کہ جی جنوں کے اور پتہ نہیں دم درود اور پتہ نہیں کہ جان پھونک سے چل رہا ہے ملک اور فیصلے ایسے ہو رہے ہیں، یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے. دیز آر ویری سینسٹیو میٹرز. کیا خیال ہے آپ کا؟ تو سینسٹیو میٹر سب سے پہلے تو پرائم منسٹر کو سمجھنا چاہیے نا کہ یہ سینسٹیوٹی کیسے کو ہینڈل کیسے کیا جاتا ہے. اس ایشو میں ایک تو میں وضاحت کر دوں کہ پرائم منسٹر کا رائٹ ہے، بالکل ہم کہتے ہیں، لیکن اس ایشو پر جو ملٹری کے ساتھ انہوں نے جان بوجھ کے کرنے کی کوشش کی ہے، تصحیح کرنے کی کوشش کی ہے، کہ اتنے ایمبیرسنگ سچویشن میں لا کے کھڑا کر دیا کہ ایک آئی ایس پی آر کی طرف سے نوٹیفیکیشن چلا جاتا ہے، اور ہم ایک ہفتے پہلے کی بات کر رہے ہیں، کل کی بات نہیں کر رہے. تو وہ ایک تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ ملٹری نے یہ ڈسکس نہ کیا ہو، آرمی چیف نے یہ ڈسکس نہ کیا ہو، اور پورا پاکستان ڈسکس کر رہا تھا. تو پرائم منسٹر کو نہیں پتا تھا کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. تو ان کے لیے اگر یہ عثمان ڈار صاحب ابھی ایکسپلین کر دیں، فواد چودھری صاحب سے یہ سوال پوچھا گیا ہے کہ جب نوٹیفیکیشن آیا تو پھر واٹ ہیپنڈ، پرائم منسٹر کے اوپر دباؤ کہاں سے آیا؟ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ دباؤ، کوئی کابینہ کا وزیر یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم نے دباؤ ڈالا تھا، کوئی اور کلیم نہیں کر رہا. بائیڈن تو ویسے بھی فون نہیں کرتے، نہ امریکہ کی طرف سے پریشر تھا، نہ کسی اور کی طرف سے پریشر تھا کہ یہ ایکسیپٹ نہیں کرنا آپ نے. تو پھر کس کی طرف سے پریشر تھا؟ پھر وہ سٹوریز بھی آتی ہیں. تو اس وجہ سے یہ بہت سینسٹیو معاملہ ہے. پرائم منسٹر آفس مسٹ ایکسپلین کہ کیا پرائم منسٹر کو پہلے پتا تھا یا نہیں پتا تھا، اور اگر پتا تھا تو پھر انہوں نے پہلے راضی کیوں کر لیا تھا، پہلے ایکسیپٹ کیوں کر لیا تھا، اور پھر اس کے بعد ان کا چینج آف ہارٹ کیوں ہوا. اور سو ایک بڑا فنڈامنٹل چیز ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ کوئی پہلی دفعہ ہوا نہیں. آرمی چیف کے ایکسٹینشن پر کیا تھا اس وقت؟ امبیرس کیا تھا آرمی کو یا نہیں کیا تھا اس وقت؟ آرمی چیف کو مطلب ایک نوٹیفیکیشن جو پی آئی اے کے سی ایف او یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ یہ انکمپیٹنس ہے ان کی. یہ مریم صاحبہ کہہ سکتی ہیں، آپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انکمپیٹنس ہے، ان کو سمجھ نہیں آتی سینسٹیو میٹرز کو ہینڈل کیسے کرنا ہے، بٹ آپ تو کوئی اور الزام لگا رہے ہیں. بھائی انکمپیٹنس تو ایک چیز ہوتی ہے، انکمپیٹنس ایک چیز ہوتی ہے. ابھی منیب میں اور آپ ایک بات کر لیں، ایگری کر لیں، اس کے بعد میں اس کے حساب سے آپ کو دعوت نامہ بھیجوں، تو آپ اس کے بعد اس کو لے کے بیٹھ جائیں، تو انسان پوچھے گا نا کہ کیا ہوا بھائی، واٹ ہیپنڈ. جب ایک بات ہو گئی، کلیریفائی ہو گیا، نام پر ایگری کر لیا، ٹائمنگ پر ایگری کر لیا، جب سب ہو گیا ہے تو پھر کیا رکاوٹ تھی آپ بتا دیں. مریم نواز نے جو کہا ہے تو اگر وہ صحیح نہیں ہے تو یہ بتا دینا کہ کیا ہوا تھا. جب تک یہ نہیں آئے گا تو ایسی باتیں ہوں گی. اور پچھلی اپوائنٹمنٹس پر بھی کیا ہوا تھا، مطلب ایک ہوتا ہے مس مینجمنٹ، ایک ہوتی ہے انکمپیٹنس، ایک ہوتی ہے جان بوجھ کے ایسے لگنا کہ تصدیق کی جا رہی ہے. بٹ زبیر صاحب ایک بات ہے، میری عرض سن لیں سر، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے انہوں نے مس ہینڈل کیا، آپ نے پہلے بھی ذکر کیا، وہ جب آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے معاملہ تھا تب بھی انہوں نے، آپ نے کہا کہ انہوں نے غلط کیا، مس ہینڈلنگ کی، ادارے کو ایک غلط جگہ پوزیشن میں یہ لے گئے، یہ آپ الیج کر رہے ہیں. ابھی جو معاملہ ہوا اس پہ بھی آپ کہہ رہے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جب ایگری کر لیا اور انہوں نے پھر شاید آپ کا الیگیشن یہ ہے کہ بیک ٹریک کر رہے ہیں، لیکن کس پرووکیشن پہ؟ جو باتیں آپ لوگ کر رہے ہیں، میرا کہنے کا مقصد یہ نہیں ہونی چاہیے کہ آپ کسی کو ایسے الزامات لگائیں کہ جن بھوت ہیں اور فلان ہو رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے. This should not come. اگر ہم غلط الزام لگا رہے ہیں منیب، اگر ہم غلط الزام لگا رہے ہیں تو یہ بتا دیں پھر کیا ہوا تھا، یہ بتا دیں نا کہ کیا ہوا تھا.
اگر ہم غلط لگا رہے ہیں, اگر مریم نواز نے غلط الزام لگایا تو یہ کلیریفائی کر دیں کہ کیا ہوا تھا, تو یہ تو کہہ رہے ہیں صرف پروسیجرل لیپس تھا جس کی وجہ سے تھوڑا سا معاملہ ڈیلے ہوا ہے, دیٹس اٹ. کون سا پروسیجرل لیپس تھا, کیا تھا, کیا مجھے تو نہیں سمجھ آ رہا. اس کو تو 1 گھنٹے میں سالو ہو جانا چاہیے تھا. کون سا پروسیجر, ایک تو ان کے ڈیفنس منسٹر جو پروسیجر کا حصہ ہیں وہ کہیں وہ تو کہیں ہوتے ہی نہیں ہیں. ٹھیک ہے, اگر ڈیفنس منسٹر کا کام ہے نا یہ پروسیجر کو انشور کرنا, یا ہمارا کام ہے یا کسی اینکر کا کام ہے, جب پتہ ہی نہیں سسٹم چلتا کیسے ہے, جب آپ نے ایک شخص کو ڈیفنس منسٹر بٹھا دیا ہے اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ جی ایچ کیو کا رستہ کس طرف سے جاتا ہے, تو پھر تو ایسے مسائل ہوں گے نا. اچھا نہیں وہ ویسے بات آپ کی ٹھیک ہے, بٹ موسٹلی ہمارے ملک میں جگ رسائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, ویسے فوج کی جگ رسائی ہوئی ہے, اینڈ وی ہیو ٹو پروٹیسٹ.